نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوى سنقرئك فلا تنسى الا ما شاء الله انه يعلم الجهر وما يخفى سبح اسم ربك الاعلى اپنے رب کے نام کی تسبیح کیجیے, پاکی بیان کیجیے جو سب سے بلند ہے, سب سے بڑا, سب سے اونچا. وہ جس نے پیدا کیا پھر درست بنایا, وہ جس نے اندازہ ٹھہرایا پھر ہدایت بخشی, وہ جس نے چارہ اگایا پھر اس نے اسے سیاہ کوڑا کرکٹ کر دیا. سبح اسم ربک الاعلی, اپنے رب اعلی کے نام کی تسبیح کیجیے. یہ سورۃ الاعلی کی پہلی آیت ہے, اور سورۃ الاعلی وہ سورت ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بڑے اجتماعات میں جب نماز پڑھاتے تو اس وقت یہ سورت پڑھا کرتے تھے. نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیدین اور جمعہ میں سب بحسم ربک الاعلی اور حل عطا کا حدیث الغاشیہ پڑھا کرتے تھے, اور کہتے ہیں کہ جب عید اور جمعہ ایک دن جمع ہو جاتے تو ان دونوں صورتوں کو ہی نمازوں میں پڑھتے, یعنی انہی کو ریپیٹ کرتے تھے, یعنی زیادہ لوگوں کے اندر اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ظہر اور بتر کی نماز میں بھی یہ سورت پڑھنا ثابت ہے. یہاں پر جو حکم دیا گیا ہے وہ تسبیح کرنے کا ہے. سبح, تسبیح کیجئے, پاکی بیان کیجئے. کس کی؟ اسم ربک, اپنے رب کے نام کی. الاعلی, جو سب سے اعلی ہے, سب سے بلند ہے. کیا ہم اس بات کو جانتے ہیں, اور کیا ہم اس بات کو یاد رکھتے ہیں, کیا ہم اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا رب سب سے اعلی ہے, سب سے بڑا ہے؟ کیا ہم اپنی عملی زندگی کے اندر اس بات کو سوچ کر لرز جاتے ہیں؟ کیا جب اس کا کوئی حکم ہمارے سامنے آتا ہے, نماز کا وقت آتا ہے, کوئی اور نیکی کے کام کا موقع ہمیں ملتا ہے, تو کیا ہم یہ سوچ کر کرتے ہیں کہ یہ حکم میرے رب اعلی کا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات کے اعتبار سے بھی بلند ہے. قرآن مجید میں آتا ہے فتعال اللہ الملک الحق, بس بہت بلند ہے اللہ جو سچا بادشاہ ہے. لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں. ہوا رب العرش الکریم, وہ عزت والے عرش کا رب ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات کے اعتبار سے بھی بہت بلند اور اونچا ہے, وہ عرش پر مستوی ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالی میرے دل کے اندر ہے, اس کی یاد تو ہمارے دل کے اندر ہے, لیکن اللہ کی ذات کہاں پر ہے؟ عرش پر. اور عرش کہاں ہے؟ عرش تمام مخلوقات کی چھت ہے. ساری کی ساری اللہ کی کریشن اس عرش کے نیچے آتی ہے, اور عرش پانی پر ہے, اور پانی سارے آسمانوں کے اوپر ہے, اور اللہ تعالی عرش پر بلند ہے. ساتوں آسمان ہم سب جانتے ہیں کہ جیسے یہ ہمارا آسمان ہے یہاں جس کو ہم دیکھتے ہیں, اس کے بعد ایک اور آسمان ہے, پھر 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 ایک اور آسمان ہے, یعنی سات آسمان تہ بتہ ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا, کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ نے کس طرح سات آسمانوں کو تہ بتہ پیدا کیا, ایک کے اوپر ایک. اور پھر آپ دیکھیے کہ آسمانوں کے بعد جنت ہے, یعنی ساتوں آسمانوں کے اوپر جنت ہے,
اور جنت کے 100 درجے ہیں، اور ہر درجے کا درمیانی فاصلہ اتنا ہے جتنا زمین اور آسمان کے بیچ کا فاصلہ ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ بلندیاں اور اونچائیاں کتنی زیادہ ہیں۔ کیا ہم میں سے کبھی کوئی آسمان کو چھو سکا؟ ہم تو خود سے بادلوں کو بھی نہیں چھو سکتے۔ اس کے لیے بھی وہ جہاز اوپر جاتے ہیں تو وہ اس کے اندر سے گزرتے ہیں، لیکن جہازوں کے بھی اوپر جانے کی ایک لمٹ ہے، اس سے آگے وہ نہیں جا سکتے۔ اس کے بعد یہاں سے زمین سے آسمان تک کا فاصلہ 500 سال کے برابر ہے، اور پھر 7 آسمان اور 7 آسمانوں پہ جنت، اور جنت کے 100 درجے، اور ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ جتنا کہ زمین اور آسمان کے درمیان کا فاصلہ، اور پھر فردوس اس جنت کا اعلیٰ ترین درجہ۔ اس سے جنت کی 4 نہریں نکلتی ہیں، اس کے اوپر پانی ہے، اور اس کے اوپر رب کا عرش ہے، اور رب عرش کے اوپر ہے۔ لہذا حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو۔ کتنی بلندیوں پر ہے وہ جنت۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ 7 آسمان اور عرش کے درمیان 70,000 حجاب ہیں۔ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا کے بارے میں مجاہد مفسر ہیں، وہ کہتے ہیں 7 آسمان اور عرش کے درمیان 70,000 پردے ہیں، اور اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو قریب کرتے رہے کرتے رہے، یہاں تک کہ دونوں کے درمیان ایک پردہ رہ گیا۔ جب اس جگہ کو دیکھا اور لوح محفوظ پر لکھنے والے قلم کی آواز سنی تو موسیٰ علیہ السلام کا شوق بڑھ گیا، کہنے لگے، ربی ارینی انظر الیک، اے میرے رب تو مجھے اپنا آپ دکھا، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا فرمایا کہ لن ترانی، تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتا۔ دنیا میں تو ہم نہیں دیکھ سکتے، پیغمبر بھی نہیں دیکھ سکے، لیکن قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے خاص بندوں کو اپنا دیدار کروائے گا۔ دعا کریں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو ان میں شامل کر لے۔ یاد رکھیے کہ 7 آسمان پر بیت المعمور بھی ہے، جس میں روزانہ 70,000 فرشتے عبادت کرتے ہیں، اور کسی بھی فرشتے کی باری دوبارہ نہیں آئے گی، ایک دفعہ بس اس کو موقع ملتا ہے۔ ہم تو خوش قسمت ہیں کہ ہم کئی دفعہ کعبہ جا سکتے ہیں اور وہاں طواف کر سکتے ہیں، لیکن فرشتے اتنی کثرت سے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں کہ وہاں پر کوئی بھی فرشتہ جو ایک دفعہ اس گھر میں گیا دوبارہ اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ رب کا عرش جو فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں، ان فرشتوں کی اپنی جسامت کتنی بڑی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اجازت دی گئی ہے کہ میں ان میں سے کسی فرشتے کے بارے میں بات بیان کروں، تو آپ نے فرمایا اس کی کانوں کی لو سے لے کر کندھے کے بیچ کا فاصلہ، یہ ہمارا تو یہ 2 انگلیوں کے بیچ میں آ جاتا ہے نا، یہ کندھا اور یہ، تو کندھے اور کان کی لو کے بیچ میں فرشتے کا جو فاصلہ ہے وہ 700 سال کی مسافت جتنا ہے۔ یہ صرف اس کی سمجھے گردن ہے، اتنی بڑی ہے، تو وہ باقی فرشتہ کتنا بڑا ہوگا ان فرشتوں میں سے جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ رب کی تخلیق کتنی بڑی ہے، رب کی تخلیق کتنی بڑی ہے اور رب کتنا بڑا ہے، لیکن ہم اس کی بڑائی کو نہ جانتے ہیں نہ محسوس کرتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جو عرش ہے اس کے سامنے کرسی ایک چھلے کی طرح ہے، اور کرسی کے سامنے 7 آسمان اور زمین جو ہیں وہ ایک چھوٹی سی بندری کی طرح ہیں۔ بہرحال یاد رکھیے اللہ بہت اوپر۔ جب بچوں کو بھی بتائیں نا، جب وہ پوچھتے ہیں اللہ تعالیٰ کہاں ہے، تو انہیں بتایا کریں اللہ تعالیٰ اوپر، اللہ تعالیٰ عرش پر۔ آپ دیکھیں گے ہم سب کے دل میں جب اللہ کا خیال آتا ہے تو کیا آتا ہے کہ اللہ اوپر ہے۔ یہ جو ہم کہتے ہیں نا پتے پتے اور ڈالی ڈالی میں اللہ ہے، اللہ یہاں نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات کے اعتبار سے عرش پر ہے۔ پھر اپنی صفات کے اعتبار سے بھی اللہ تعالی بہت بلند ہے، ہر نقص اور عیب سے پاک ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے، سبحانہ وتعالی عما یقولون علوا کبیرا، کہ اللہ صاحب عرش وہ پاک ہے، ان باتوں سے بہت بلند و برتر ہے جو یہ لوگ کہتے ہیں،
یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتے ہیں، بتوں کو شریک ٹھہراتے ہیں، یا انسانوں کو اس کے برابر قرار دیتے ہیں، یا فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں قرار دیتے ہیں، یہ سب لوگوں کی من گھڑت باتیں ہیں، وہ ان سب چیزوں سے بہت بلند ہے، ہر کمزوری سے پاک ہے ہمارا رب۔ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، کہ اللہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں، وہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور کائنات کی ہر چیز کو قائم رکھنے والا ہے، نہ اس پر اونگ آتی ہے اور نہ اس کو نیند آتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سوتا نہیں ہے، اور یہ اس کی قوت کی علامت ہے اور اپنی مخلوق کی مسلسل نگہداشت کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کوئی تھکاوٹ لاحق نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ کسی کے سامنے ہارتے نہیں، عاجز نہیں، کمزور نہیں، اللہ تعالیٰ کبھی غافل نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتے، یعنی وہ تمام عیب اور نقص جو انسانوں کے اندر پائے جاتے ہیں یا اور مخلوقات کے اندر کمزوریاں پائی جاتی ہیں، یاد رکھیے اللہ تعالیٰ ان سب سے بہت اونچا اور بلند ہے۔ اس لیے ہمیں اسی کے نام کی پاکی بیان کرنی چاہیے، سبح اسم ربک الاعلی، تو جب بھی ربک الاعلی پڑھے تو دل میں خیال لائیں کہ وہ اپنے بلند عرش پر ہے، اور پھر وہ اپنی صفات کے اعتبار سے بھی بہت بلند ہے۔ یاد رکھیے یہ جو تسبیح کرنا ہے، اللہ کی پاکی بیان کرنا ہے، یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے، یہ تسبیح ہماری تقدیر بدل دیتی ہے۔ تسبیح جو ہے یہ بہت غموں کا علاج ہے، دکھوں کا علاج ہے، پریشانیوں کا حل ہے، کہ جب انسان اپنی زبان سے یہ کہتا ہے کہ میرا رب پاک ہے، اس کا ہر فیصلہ صحیح ہے، وہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، اس کا نام پاک ہے، اس کی ذات پاک ہے، اس کے افعال پاک ہیں، وہ ہر نقص سے پاک ہے، تو اس سے انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو راضی کرتا ہے، اللہ کو خوش کرتا ہے۔ کسی کا کہنا ہے میں نے قرآن میں تسبیح کو تلاش کیا تو مجھے حیرت ناک چیز کا احساس ہوا، بہت عجیب بات دیکھی میں نے کہ تسبیح سے تو تقدیر بھی بدل جاتی ہے، جیسا کہ یونس علیہ السلام کے واقعے میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ بے شک وہ تسبیح کرنے والوں میں سے تھا تو یقیناً اس کے پیٹ میں، یعنی مچھلی کے پیٹ میں، اس دن تک رہتا جس میں لوگ اٹھائے جائیں گے۔ یعنی یونس علیہ السلام کو اللہ نے تکلیف سے نجات کیوں دی؟ کیونکہ انہوں نے کیا پڑھا تھا؟ تسبیح پڑھی تھی۔ کون سی تسبیح؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر وہ یہ تسبیح نہ پڑھتے تو مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے، اس تسبیح کی وجہ سے وہ مشکل سے نکل آئے۔ اور ہمارے لیے بھی کیا حکم ہے کہ فنجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین، ہم نے یونس علیہ السلام کو غم سے نجات دی، اس تسبیح کی وجہ سے ان کا غم دور کر دیا، اور ہم مومنوں کو بھی اسی طرح نجات دیتے ہیں۔ لہذا جس شخص کے دل میں کوئی غم ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی تکلیف ہے، وہ کیا پڑھا کرے؟ پڑھیے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ لا الہ الا انت، تیرے سوا کوئی الہ نہیں، سبحانک تو پاک ہے، تیرا کوئی قصور نہیں، تیری غلطی نہیں، تیرا کوئی فیصلہ غلط نہیں، انی کنت من الظالمین، بے شک میں ظالموں میں سے ہوں، میری غلطی ہے۔ تو بندہ جب رب کے سامنے اپنی غلطیوں کی معافی مانگ لیتا ہے، اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے، جو کہ ایک مشکل کام ہوتا ہے، تو انسان رب کے قریب ہو جاتا ہے۔ یعنی عام طور پہ ہم سے گناہ ہوتے ہیں تو پھر جب کوئی مصیبت آتی ہے ہمارے ہی گناہوں کی وجہ سے تو ہم کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کس گناہ کی سزا ملی ہے، میں نے تو کبھی کوئی غلط کام کیا ہی نہیں، اپنی پاکی بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں، اپنے آپ کو معصوم ثابت کرنے لگتے ہیں، ڈھونڈنے تو ہمیں اپنے اندر کوئی غلطیاں نظر نہیں آتی، حالانکہ ہر انسان کی غلطیاں دوسرے کو اچھی طرح نظر آ رہی ہوتی لیکن ہمیں خود نظر نہیں آ رہی ہوتی۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ کی تسبیح کرنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ اللہ کے نیک بندے جو تھے وہ تسبیح کیا کرتے تھے، داؤد علیہ السلام کے ساتھ پہاڑ بھی تسبیح کرتے،
پرندے بھی تسبیح کرتے تھے. تسبیح ہی وہ ذکر ہے کہ جس کو داؤد علیہ السلام جب کرتے تو باقی مخلوق بھی ساتھ کرتی. وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ, ہم نے داؤد علیہ السلام کے ساتھ پہاڑوں کو مسخر کر دیا جو تسبیح کرتے تھے. یاد رکھیے اللہ کی ساری مخلوق تسبیح کرتی ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُسَبِّحُ لَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ کے لیے تسبیح کر رہے ہیں وہ سب جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین کے اندر, سب تسبیح کر رہے ہیں. سمندر میں مچھلیاں بھی تسبیح کرتی ہیں اللہ کی, زمین میں چونٹیاں اپنے بلوں میں اللہ کی تسبیح کرتی ہیں, اللہ کی پاکی بیان کرتی ہیں. باقی بھی پرند چرند حیوانات سارے اپنے رب کی پاکی بیان کرتے ہیں, اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام, زکریہ علیہ السلام, یہ سب اپنے رب کی تسبیح کرتے تھے. موسیٰ علیہ السلام نے تو خاص دعا مانگی تھی کہ اللہ میرے بھائی کو میرے کام میں شریک کر دے, اس کے ذریعے میری قوت مضبوط کر دے, کہی مسبحا کثیرا, تاکہ ہم کثرت سے تیری تسبیح بیان کریں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ تسبیح تھوڑی بہت ہی نہیں, زیادہ تسبیح کرنی چاہیے. ہمارے دن کے کلام کا اکثر حصہ تسبیح میں گزرنا چاہیے, کیونکہ اہل جنت بھی وہاں تسبیح کریں گے. تو وہ جنت میں جانے والی صفات دنیا میں پہلے اختیار کریں تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی رحمت سے ہمیں وہاں لے جائے. وہاں دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام, ان کی دعا اس میں ہوگی سبحانک اللہم پاک ہے تو اے اللہ, اور ان کی آپس کی دعا سلام ہوگا, یعنی ایک دوسرے کو سلام کریں گے اور رب کی تسبیح بیان کریں گے. آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے, کیونکہ تمام مخلوق کے رزق کی کنجی بھی تسبیح ہے. اللہ کے نبی نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت جب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ میں تمہیں ایک وصیت کر رہا ہوں, سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کرتے رہنا, کیونکہ یہ ہر چیز کی نماز ہے اور اسی کے ذریعے مخلوق کو رزق ملتا ہے. لہذا وہ بہنیں جو رزق کی تنگی کا شکار ہیں یا اس کے لیے پریشان ہوتی ہیں, یا کسی کا بھی کاروبار کا کوئی مسئلہ ہے, یا جاب کا کوئی مسئلہ ہے, یا گھر میں پیسے کی تنگی ہے, یا برکت نہیں ہے, تو تسبیح کی کثرت کر دیں, اللہ تعالیٰ فراوانی عطا کرے گا. پھر آپ دیکھیے حاملین عرش, فرشتے جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں وہ بھی تسبیح بیان کرتے ہیں. الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم, جو فرشتے عرش اٹھائے ہوئے ہیں اور جو اس کے ارد گرد ہیں, چاروں طرف ہیں, وہ سب اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, آپ دیکھیں گے کہ فرشتے عرش کے گرد حلقہ بنائے ہوئے اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کر رہے ہیں. تو ہم سب کو بھی کیا کرنا چاہیے, تسبیح کرنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ پڑھا کرتے تھے, اور بہترین کلام وہ ہے کہ جس میں اللہ کی تسبیح بیان کی جائے. بے شک اللہ کو سب سے محبوب کلام یہ ہے کہ بندہ کہے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک. تو جب انسان تسبیح کرتا ہے تو اللہ کے ہاں قربت پاتا ہے, فضیلت پانے کا آسان راستہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ اللہ کی عظمت کا جو ذکر کرتے ہو, یعنی تسبیح, تحلیل اور تحمید, وہ عرش کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں, اور ان کلمات کی بھنبھناہٹ ہوتی ہے جیسے شہد کی مکھیوں کی بھنبھناہٹ. یعنی ہم جب تسبیح پڑھتے ہیں تو یہ کہاں پہنچ جاتی ہے, عرش کے پاس پہنچ جاتی ہے, اور وہاں یہ کلمات اپنے ذکر کرنے والے کی اللہ کے ہاں یاد دلاتے ہیں. کیا تم میں سے کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اس کے لیے کوئی ایسا ہو جو ہمیشہ اللہ کے ہاں اس کی یاد دلاتا رہے؟ یعنی وہ یاد دلاتا ہے کہ تیرا ایک بندہ ہے جو تیری تسبیح کر رہا ہے. تو فضول باتوں, فالتو باتوں, ان باتوں سے جن سے جھگڑے فساد ہوتے ہیں, ان سے بہتر کیا ہے کہ انسان اللہ کی تسبیح بیان کرے. پھر یاد رکھیے تسبیح جو ہے وہ دل کی تنگی اور گھٹن کا علاج ہے, دل کی گھٹن کا علاج ہے. جب آپ کا سینہ گھٹ رہا ہو, جب آپ بلا وجہ اداس ہو رہے ہو,
جب آپ کی روح بے چین ہو رہی ہو تسبیح شروع کر دیں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دل قرار پکڑ جائے گا، آپ کے اوپر سے بوجھ ہٹ جائے گا. اور خاص طور پر جب لوگ آپ پہ باتیں بنائیں، ہوتا ہے نا کہ ہر وقت انسان کو لوگوں کا ڈر ہوتا ہے، اچھا کھانا اچھا نہیں بنا لوگ باتیں بنائیں گے، میں نے اس شادی میں کپڑے پرانے پہن لیے لوگ باتیں بنائیں گے، میں نے اپنی بہو کو یہ نہیں دیا تو لوگ باتیں بن، ہر وقت تو ہمیں لوگوں کی باتوں کا ڈر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہم اللہ کی فرما برداری نہیں کرتے، اللہ کی اطاعت نہیں کرتے، اللہ کے آگے جھکتے نہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. تو اس کا علاج بھی کیا ہے کہ انسان اپنے رب کی تسبیح کرے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات سے خوف کھائے، بعض وقت ایسا ہوتا ہے نا سب بچوں کی شادی ہو جاتی، سب چلے جاتے ہیں، گھر خالی ہو جاتے ہیں، آپ اکیلے رہ جاتے ہیں، آپ کو رات کے وقت ڈر لگنے لگتا ہے، بہترین علاج ہے تسبیح. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو رات سے خوف کھائے کہ وہ اسے پریشان کرے گی، یا مال خرچ کرنے سے بخل کرے، یعنی اس کو صدقہ کرنے کو دل نہیں چاہتا، یا دشمن سے مقابلہ کرنے سے ڈرے، تو اس کو اس قول کی کثرت کر دینی چاہیے، سبحان اللہ و بحمدہ، کیونکہ یہ اللہ کے نزدیک سونے کا پہاڑ اللہ عز و جل کے راستے میں خرچ کرنے سے زیادہ محبوب ہے. یعنی اگر آپ کے پاس سونے کا پہاڑ ہو اور وہ آپ صدقہ کر دیں، تو اس سے بہتر، اس سے زیادہ اجر آپ کما سکتے ہیں تسبیح کی کثرت کر کے. کیونکہ جس کے پاس ہے وہ تو خرچ کرے گا، وہ تو صدقہ کرے گا اور اجر کمائے گا، لیکن بعض اوقات انسان کہتا ہے یہ میرے بچے کی فیس ہے، ابھی فلاں کی شادی ہے، ابھی حج پہ جانا ہے، ابھی یہ کام ہے وہ کام ہے، تو انسان گھر بنانا ہے بچت کرتا رہتا ہے، صدقہ نہیں ہو پاتا اس طرح جتنا دل چاہتا ہے، تو پھر کیا کریں، اس کا ازالہ کرنے کے لیے تسبیح شروع کر دیں، انشاءاللہ وہ کمی کوتاہی نہیں آئے گی، یعنی آپ کے اعمال نامے میں کمی نہیں ہوگی، کیونکہ تسبیح کرنا صدقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو آدمی صبح کرتا ہے اس کے ہر جوڑ پر صدقہ لازم ہو جاتا ہے. ہر صبح سویرے جب نیا سورج نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے، صدقہ کیا ہوتا ہے، صدقہ لازم ہو جاتا ہے. غور سے سنیے، صدقہ ہمارے اوپر روزانہ لازم ہوتا ہے، یہ نہیں کہ ہم کہیں وہ رمضان میں صدقہ دیا تھا، وہ جب حج پہ گئے تھے تو ہم نے فلاں حاجیوں کو پانی پلا دیا تھا صدقہ کر دیا تھا، یا وہ فلاں مشکل کے وقت ہم نے کوئی کالا بکرا ذبح کر دیا تھا، نہیں، یہ نہیں کافی. کیا کرنا ضروری ہے، ہر روز صدقہ کرنا ضروری ہے، لیکن بعض اوقات ہر روز ہمارے پاس دینے کے لیے کچھ ہوتا نہیں یا کوئی لینے والا ہوتا نہیں، تو پھر کیا کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مرتبہ سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے، یعنی پھر آپ سبحان اللہ کی تسبیح شروع کر دیں، کیونکہ 360 جوڑ ہیں، کم از کم دن میں 360 دفعہ سبحان اللہ ضرور پڑھیں. الحمدللہ کہنا صدقہ ہے، ہر مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے، ہر مرتبہ اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے، نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے، برائی سے روکنا صدقہ ہے. تو انسان کو یہ صدقہ اپنی جان کی خاطر ہر روز کرنا چاہیے، اس سے انسان کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے، خطائیں معاف کر دی جاتی ہیں. یعنی صبح و شام اگر انسان 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتا ہے تو اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. پھر اسی طرح 100 اونٹوں سے افضل عمل ہے، ایک بار تسبیح پڑھنے سے زمین و آسمان کے درمیان کی جگہ بھر جاتی ہے، یہ زبان پر بڑے ہلکے کلمات ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، دل بھی خوش ہو جاتا ہے. کیونکہ ہم عام طور پر سبحان اللہ کب کہتے ہیں، جب ہمارا دل خوش ہوتا ہے کسی چیز کو دیکھ کر، یا اللہ کی کوئی بڑائی سامنے آتی ہے، تو خاص طور پر سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمات ایسے ہیں کہ جو زبان پہ ہلکے ہیں، میزان پہ بھاری ہیں. اسی طرح جو صبح اور شام 3-3 دفعہ یہ پڑھ لیتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، تو یہ بہت سارے ذکر کو کافی ہو جاتا ہے.
آگ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے تسبیح. ہر تسبیح سے جنت میں درخت لگتا ہے. اب آپ کی اپنی مرضی کہ آپ جنت کو کتنا ہرا بھرا دیکھنا چاہتے ہیں. اب تسبیح کب کب کی جائے؟ تسبیح صبح شام کی جائے. قرآن مجید میں آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا. اے ایمان والو, اللہ کو بکثرت یاد کیا کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کیا کرو. تو اپنے اوپر لازم کر لیں, پابندی کر لیں. اگر آپ آرام سے ایک جگہ بیٹھ کے نہیں کر سکتے تو مثلا صبح کا ناشتہ بناتے ہوئے تسبیح کرتے رہیں, شام کا کھانا بناتے ہوئے تسبیح کرتے رہیں. تو اس طرح جو کام آپ روز صبح شام کرتے ہیں, میں نے تو ایک مثال ہی دی ہے, تو اس میں آپ تسبیح کرتے رہیں. پھر اسی طرح خصوصاً سورج نکلنے کے وقت, نماز کے آغاز میں, رکوع اور سجدوں میں, سجدے میں سبحان ربی العلیٰ کئی دفعہ دہرائیں, پھر نمازوں کے بعد بھی پڑھیں 33 دفعہ سبحان اللہ, 33 دفعہ الحمدللہ اور 34 دفعہ اللہ اکبر. اگر اتنی دفعہ ٹائم نہ ہو تو 10-10 دفعہ ہی پڑھ لیں. پھر رات کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سونے لگتے تھے تو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی پڑھتے رہتے. ان کے خادم کہتے ہیں کہ میری آنکھ لگ جاتی تھی لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر تک اللہ کی تسبیح بیان کرتے تھے, سوتے وقت اللہ کی تسبیح. پھر اسی طرح قرآن پاک پڑھتے ہوئے جہاں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان ہو, کوئی اچھی بات بیان ہو, تو اس وقت سبحان اللہ کہتے تھے آپ. بجلی کی کڑک سن کے سبحان الذی سبحت لہ, پھر بلندی سے اترتے ہوئے سبحان اللہ پڑھتے. اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ یعنی کیا فائدہ؟ سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ انه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى ونيسرك لليسرى. تسبیح سے, اللہ کا ذکر کرنے سے آپ کے کاموں میں آسانی پیدا ہوتی ہے, آپ کے لیے کام آسان ہو جائے گے. کاموں میں آسانی کس کس چیز سے پیدا ہوتی ہے تسبیح کے علاوہ؟ اللہ کے تقوی سے. اللہ کا ڈر آسانیاں پیدا کرتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے کام میں آسانی پیدا کر دیتا ہے. تو اللہ کا ڈر اپنے اندر لائے. اللہ کا ڈر کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا ڈر وہ چیز ہوتی ہے انسان کے اندر جس کی وجہ سے انسان اچھے کام شروع کر دیتا ہے اور برے کاموں سے بچنے لگتا ہے. انسان سوچتا ہے میرے پاس یہ وقت ہے, میں کیوں ضائع کر رہا ہوں, میں کوئی اچھا نیک کام ہی کر لیتا ہوں, کسی کی خدمت کر دیتا ہوں, تسبیح پڑھ لیتا ہوں. اور وہ یہ کیوں کرتا ہے؟ صرف اللہ کے لیے کرتا ہے, کسی کو دکھانے کے لیے نہیں. پھر اسی طرح کاموں میں آسانی ہوتی ہے لوگوں پر خرچ کرنے سے, دوسروں پر خرچ کرنے سے. قرآن مجید میں آتا ہے فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. پھر جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا اور پرہیزگاری اختیار کی اور بھلی باتوں کی تصدیق کی, تو ہم اسے آسان راستے پر چلنے کی سہولت دیں گے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ جو دیتا ہے, جو اللہ سے ڈرتا ہے اور سچی بات کو سچ مانتا ہے, قرآن کی بات کو سچ مانتا ہے, جو سچ مانتا ہے وہ اس پر عمل کر لیتا ہے نا. پھر اسی طرح آسانیاں ہوتی ہیں جب انسان کسی کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں. کوئی آپ کے ساتھ بیٹھا ہے, آپ کو پتا ہے کہ تنگ ہو رہا ہے, آپ اس کے لیے ذرا سی جگہ کھلی کر دیں. کسی کے راستے میں کوئی چیز پڑی ہے اس کو ہٹا دیں. کسی کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی, اس کو سمجھا کے دہرا کے آسان کر دیں اس کے لیے. تو جو شخص تنگ دست پر آسانی کرتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی اس کے لیے آسانیاں کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے جس نے کسی مومن سے دنیا کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کیا, مثلا کسی کا قرضہ چکا دیا, کسی کو کوئی دوا لا دی, کوئی بیمار ہے تو اس کی بیمار پرسی کر لی, اللہ قیامت کے دن اس کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کر دے گا. اور جس نے کسی تنگ دست پہ آسانی کر دی, یعنی اس کا ہاتھ تنگ ہے, اس نے اس کے لیے تھوڑا سا اس کی مدد کر دی کہ اس کا ہاتھ کھل جائے, اللہ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی کرے گا.
جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، اس کا عیب چھپا لیا، اللہ اس کی دنیا اور آخرت میں پردہ پوشی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ تب تک اس بندے کی مدد میں ہوتے ہیں جب تک وہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے. آپ دوسروں کے کام بناتے رہیں، اللہ آپ کے کام بنائے گا. آپ دوسروں کی مدد کریں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں. چیزوں کو مشکل نہ بنایا کریں، چیزوں کو آسان کیا کریں تاکہ لوگوں کی زندگی آسان ہو اور وہ تمہیں دعائیں دیں. پھر دعا بھی کرنی چاہیے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، اللہ میرے کاموں میں آسانی پیدا کر دے، رب اشرح لی صدری. پھر اگر کوئی مشکل آ جائے، اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت. کوئی بیمار ہے گھر میں، ابھی میں آ رہی تھی، ایک بچی نے بتایا کہ اس کی والدہ کے ایکسیڈنٹ ہو گیا، وہ کومے میں چلی گئی ہیں. اللہ ان کے لیے آسانی کرے اور ان کو صحت عطا کرے. اللہ تعالیٰ باقی بھی آپ سب کی بھی زندگی میں جو مشکلات ہیں، بچوں کی طرف سے ہیں یا شوہر کی طرف سے ہیں یا مال کی طرف سے ہیں، جان کی، اپنی جان میں کوئی تکلیف ہے، اللہ آپ سب کے لیے بہت آسانیاں کرے. لیکن اللہ سے آسانیاں مانگا کرے اور لوگوں کو آسانیاں دیا کرے. پھر فرمایا، فذکر ان نفعت الذکرا سیذکر من یخشا ویتجنبها الاشقا. فذکر، پس آپ نصیحت کیجئے، ان نفعت الذکرا، اگر نصیحت کرنا فائدہ دے، یعنی جو نصیحت قبول کرنا چاہتا ہے اس کو آپ نصیحت کریں. سیذکر من یخشا، ضرور نصیحت پکڑے گا جو ڈرتا ہے. بار بار اللہ سے ڈرنے کی بات ہو رہی، کیونکہ یہ تقوی نیک اعمال کی بنیاد ہے. اللہ کا ڈر ہے جو بندوں کو سیدھا رکھتا ہے اور ٹیڑھا ہونے سے بچاتا ہے اور دوسروں کے اوپر ظلم زیادتی سے بچاتا ہے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، اور بدبخت اس سے کنارہ کشی کر لے گا، وہ نصیحت قبول نہیں کرے گا. یاد رکھیے، جب کوئی ہمیں نصیحت کرے اور ہم آگے سے بگڑے تو یہ بدبختی کی علامت ہے. کیونکہ یہاں پر کیا فرما رہے اللہ تعالیٰ، وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، جو سب سے بڑا بدبخت ہے وہ نصیحت سے منہ موڑ لے گا. ماں نصیحت کر رہی ہے بچی کو شرم و حیا کی، اچھا لباس پہننے کی، حجاب کرنے کی، اور بچی آگے سے بگڑنا شروع کر دے تو یہ خوش قسمتی کی بات نہیں ہے. ماں باپ کو ستانا بھی ہے اور اللہ کی نافرمانی کرنا بھی ہے اس میں. تو ایمان والوں کو کیا حکم ہے؟ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحت مومنوں کو فائدہ دیتی ہے. اور حدیث میں آتا ہے، مومن کو اس حال میں پیدا کیا گیا ہے کہ وہ آزمائش میں مبتلا ہونے والا، توبہ کرنے والا اور بھولنے والا ہوتا ہے، یعنی وہ لوگوں کے برے سلوک نہیں یاد رکھتا. جب اسے نصیحت کی جاتی ہے وہ نصیحت قبول کر لیتا، اس کو مائنڈ نہیں کرتا، دل پہ لگا کے بیٹھ نہیں جاتا. اور نصیحت کرنے کے لیے سب سے بہترین چیز قرآن ہے. فرمایا، فذکر بالقرآن من یخاف وعید، سو اس قرآن کے ساتھ اس شخص کو نصیحت کرو جو میرے عذاب کے وعدے سے ڈرتا ہے. لیکن نصیحت کس کو فائدہ نہیں دیتی؟ غافل دلوں کو فائدہ نہیں دیتی، منہ موڑ جانے والوں کو، انکار کرنے والوں کو فائدہ نہیں دیتی. اور نصیحت قبول نہ کرنے کا انجام کیا ہے؟ کہ ہو سکتا ہے کہ انسان پھر کسی شرک میں پڑ جائے، کسی بدعت میں پڑ جائے، کسی کبیرہ گناہ میں پڑ جائے، اور وہ آخر کار اس کو جہنم میں لے جائے. تو اس بات سے ڈرنا چاہیے. جب کوئی کہنا کہ ایسا نہ کرو، شرک ہے، صرف اللہ سے مانگو، کسی اور سے نہ مانگو، صرف اللہ کے آگے سجدہ کرو، کسی اور کے آگے نہ، جو قبروں کے آگے مت سجدہ کرو، تو نصیحت قبول کر لینی چاہیے، خاص طور پر جو قرآن کے ساتھ نصیحت کی گئی ہو. اسی طرح کوئی اگر کہ ماں باپ کی بات مانا کرو، تو آپ کو پتا ہے نا کہ کبیرہ گناہوں میں اللہ کے ساتھ شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ماں باپ کو ستانا ہے، ماں باپ کی نافرمانی کرنا ہے. تو پھر ایسے بدبختوں کے لیے کیا ہے؟ پھر ان کی اکڑ تو وہیں اسی آگ میں ہی جا کے ٹوٹے گی. تو انسان اس آگ سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ مانگتا رہے، اللہ تو ہمیں پناہ دے دے اور اس جہنم سے ہمیں بچا لے. کیونکہ قیامت کے دن جب جہنم کو سامنے لایا جائے گا، اس دن جہنم کی 70,000 لگامیں ہوں گی. 70,000 لگامیں، یعنی ایک ایک لگام کو 70,000 فرشتے پکڑ کے کھینچ رہے ہوں گے، اور وہ سرکش ہو رہی ہوگی، آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہوگی. پھر
جہنم کے کنارے سے گہرائی کا فاصلہ کتنا ہے، جیسے کنویں کا کنارہ ہوتا ہے تو نیچے کتنا فاصلہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جہنم کے کناروں اور اس کی گہرائی تک پہنچنے کی دوری اور مسافت اس قدر ہے کہ اتنی بھاری چٹان ہو جس کا وزن 7 حاملہ اونٹنیوں، ان کی چربی، گوشت اور ان کی اولاد کے برابر ہو. اگر اسے جہنم کی منڈیر سے نیچے گرایا جائے تو وہ اس کے پیندے تک 70 سال میں پہنچے گا. وہ پتھر 70 سال میں پہنچے گا، اتنا نیچے اندھیری جہنم، اتنا تو نکلے گا کون، کون نکل سکتا اس میں سے. تو اس لیے انسان کو توبہ کرنی چاہیے، اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے اور اس آگ سے بچنے کی فکر کرنی چاہیے. قیامت کے دن سورج اور چاند دونوں دوزخ میں لپٹے ہوئے ہوں گے تاکہ اس کی گرمی کو اور بھڑکایا جا سکے. پھر ایک ایک شرارہ جو ہے وہ ایک ایک محل کی طرح ہوگا، شرارہ صرف. اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. ایک جہنمی کا سانس 1,00,000 لوگوں سے زیادہ کو جلا سکتا ہے، اتنی سخت ہے اس کی گرمی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اس مسجد میں 1,00,000 یا زیادہ لوگ بیٹھے ہوں اور ان میں ایک جہنمی آدمی ہو اور وہ سانس لے لے اور اس کی سانس سب کو پہنچے تو اس کے اثر سے مسجد سمیت سارے لوگ جل جائیں. پھر یہ کہ جہنم کے صاحبان چاروں طرف ہوں گے، جیسے مارکی دیکھنے چاروں طرف، جہنم بھی چاروں طرف اس کے دیواریں ہوگی اور اوپر بھی اور نیچے بھی، بچھونا بھی جہنم، اوڑھنا بھی جہنم. اور پھر اس جہنم کی خصوصیت کیا ہے کہ جب وہ دھیمی ہونے لگے گی اس کو اور بھڑکا دیا جائے گا، یعنی اس کی آگ ہلکی نہیں ہوگی. دنیا کی آگ تو یہ ہوتی ہے نا، جل جل کے ختم ہو جاتی. پھر فرمایا، ثم لا يموت فيها ولا يحيى، پھر وہ اس دن نہ مرے گا اور نہ جیے گا. جہنمی جہنم میں مر نہیں سکے. دنیا میں تو اگر کوئی زیادہ جل جائے تو مر جاتا ہے جل کے، لیکن اس میں سے کوئی بھی بچ نہ سکے گا، یعنی زندہ ہی زندہ رہے گا، وہ موت نہیں آئے گی اس کو. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى، یقیناً کامیاب ہو گیا وہ جس نے پاکیزگی اختیار کی اور اپنے رب کا نام یاد کیا پھر نماز پڑھی. یعنی کامیابی کے لیے کیا ضروری ہے کہ انسان 3 کام کرے، اندر کا تزکیہ کرے، اپنے آپ کو برے خیالات سے بچائے اور اپنے رب کے نام کا ذکر کرے، اللہ سے دعا کرے اور نماز پڑھے. یہ کام جو ہے انسان کو اللہ کے قریب کرتے ہیں. انسان اللہ سے دعائیں کرتا رہے اور موت کو یاد رکھے، اللہ تعالیٰ کی صفات کو جانے، روزانہ قرآن پڑھے، یہ سب کام انسان کو کامیابی کی طرف لے کے جانے والے ہوتے ہیں. یعنی ہم بعض اوقات کچھ کر نہیں سکتے، لیکن ہمیں اس کا شوق ہونا چاہیے، ہمیں اس کے لیے دعا کرنی چاہیے، ہمیں اس کے لیے اللہ کو پکارنا چاہیے کہ یا اللہ یہ کام بہت اچھا ہے، مجھے اس سے محبت ہے لیکن مجھ سے ہوتا نہیں، تو مجھے اس کی توفیق دے دے. مثلاً زندگی میں کم از کم 1 بار تو قرآن کو پورے سمجھ کے پڑھنا چاہیے، اس کا ترجمہ یاد کرنا چاہیے. جگہ جگہ کلاسز کھلی ہوئی ہیں، آپ وہاں جا کر داخلہ لے سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں. اپنے ہفتے کا کچھ دن، 1 دن، 2 دن، 3 دن، 4 دن، جتنا آپ آسانی سے ٹائم نکال سکیں، آپ قرآن کی کلاسز میں شریک ہوں. اور پھر اس کے بعد یہ کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اگر نہیں سبب بن رہا تو اللہ سے دعا کریں، سچی تڑپ پیدا کریں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ضرور کامیابی عطا کرے گا. پھر اسی طرح اپنے اعمال کو صرف اللہ کے لیے خالص کریں اور چھپ چھپ کر اللہ کے سامنے نیکیاں کریں، بندوں سے اپنی نیکیوں کو چھپائیں. کہتے ہیں کہ بندوں سے نیکیاں اس طرح چھپانی چاہیے جیسے ہم اپنے عیب چھپاتے ہیں. ہم بندوں سے اپنے عیب بہت چھپاتے ہیں. اگر ہماری کوئی برائی کسی کے سامنے کر دے تو ہم مائنڈ کر جاتے ہیں کہ تم نے سب کے سامنے کیوں کہا. اگر کوئی ہمارا کوئی ایسا برے کام کا راز کھول دے تو اس پہ بھی ہم ناراض ہوتے ہیں. تو اسی طرح ہمیں اپنی نیکیاں بھی چھپانی چاہیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نیکی کے کام نہیں کرنے. پھر اسی طرح کرنے کے کاموں میں یہ بھی ہے کہ انسان موت کو یاد رکھے. موت کو یاد رکھنے کا فائدہ کیا ہے کہ انسان پھر یہ سوچتا ہے کہ میرا وقت تھوڑا ہے، میں کچھ کر لوں اپنے لیے، تھوڑا ٹائم رہ گیا، کچھ بنا لوں، کچھ کر لوں.
زیادہ سے زیادہ نیکی کے کام کروں، عبادت کروں، لوگوں کی خدمت کروں، کسی کے کام آؤں، لوگوں کے لیے آسانیاں کروں، تاکہ میرے لیے آگے اللہ تعالیٰ موت کی منزلیں اور موت کے بعد کی زندگی آسان فرما دے. پھر اسی طرح کرنے کے کاموں میں سے ایک اور کام، اللہ کے نام اور اللہ کی صفات کو جانے، تاکہ اللہ کی معرفت حاصل ہو. کیونکہ ہمیں اللہ نے اس لیے پیدا کیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں، لیکن اگر ہمیں یہ نہیں پتا کہ وہ ہے کون، وہ کیسا ہے، وہ کیا کرتا ہے، اس کی طاقت کتنی ہے، وہ کہاں ہوتا ہے، تو پھر ہم اس کی عبادت صحیح طور پر نہیں کر سکتے. اور اس کے لیے اللہ کے ناموں کی جو اسماء اللہ الحسنیٰ کے جو آڈیوز ہیں وہ بھی آپ سن سکتے ہیں. پھر اسی طرح اچھے دوست بنانا. آپ دیکھیے زندگی میں جن لوگوں کے ساتھ آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں نا، موت کے وقت بھی وہی ساتھ ہوتے ہیں اور مرنے کے بعد بھی وہی جنازہ پڑھتے ہیں. اب یہ آپ پر ہے کہ آپ کا جنازہ کون پڑھے، کیسے لوگ پڑھے، وہ جو نمازی پرہیزگار ہیں یا وہ لوگ جو اپنی نماز بھی نہیں پڑھتے، مجبوری سے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ منہ رکھنے کے لیے، اب جنازہ پڑھنے کے لیے نہ پڑھا تو لوگ مائنڈ کریں گے. تو بہت ضروری ہے کہ ہماری دوستی نیک لوگوں کے ساتھ ہو، اچھے لوگوں کے ساتھ ہو، ایمان والوں کے ساتھ ہو، کیونکہ پھر دنیا میں بھی ہمیں وہ نیکی کی تلقین کرتے رہتے ہیں، مرنے کے وقت بھی ہمارے آس پاس ہمیں نیکی کی تلقین کریں گے، کلمہ پڑھوا دیں گے، تلاوت سنا دیں گے، اللہ کے نام سے دم کر دیں گے. اور پھر اللہ کی خاطر جو محبت ہوتی ہے اس کا فائدہ بھی بہت ہے، کیونکہ جب ایسے لوگ مر جاتے ہیں تو ان کی محبتیں ختم نہیں ہو جاتی، دنیا والوں کی ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ اب ان کو پتا اب یہ تو مر گیا، اس نے کیا دینا ہے ہمیں، تو اس کو بھول بھلا دیتے. لیکن جو اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں وہ نہیں بھولتے، وہ مرنے کے بعد دعائیں کرتے ہیں اس کی طرف سے، صدقہ خیرات کرتے ہیں، اس کے بال بچوں کا خیال رکھتے ہیں، اس کے لیے صدقہ جاریہ کے کام کرتے ہیں. تو اللہ کو چاہنے والوں سے جڑ کر رہنا بڑا ضروری ہے، کہ ایک تو انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اور دوسرے یہ کہ انسان اگر اچھے شخص سے دوستی کرتا ہے تو کچھ نہ کچھ خیر اس کی طرف سے اس کو ملتی ہی رہتی ہے. پھر کرنے کے کاموں میں سے ایک عادت یہ بنا لے جو کامیابی کی طرف لے جاتی ہے، روزانہ قرآن پڑھنا، یعنی روز کی قرآن کی تلاوت وہ نہیں مس کرنی، صبح شام کے اذکار نہیں مس کرنے، تسبیحات جو ابھی جس کا میں نے آپ کو بتایا وہ نہیں چھوڑنی، کیونکہ تلاوت قرآن جو ہے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کا ذریعہ ہے، اور اہل قرآن جو ہوتے ہیں وہ اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں. پھر نماز شعور کے ساتھ پڑھنا، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، یقیناً کامیاب ہو گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. پھر اللہ سے سرگوشی کا موقع ہوتا ہے نماز، اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے، جو چاہتا ہے اللہ کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہو، اسے چاہیے کہ نمازوں میں اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے، دل سے نماز پڑھے پوری توجہ کے ساتھ، کیونکہ یہ نماز جو ہے اللہ سے قربت کا ذریعہ بھی ہے. وسجد واقترب کی جو آیت ہے، سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ. لیکن ہم یہ سارے کام نہیں کرتے، کیوں؟ اس لیے کہ فرمایا بل تؤثرون الحیات الدنیا، بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے، دنیا کے کام بھاگم دوڑ. والآخرت خیر وابقا، حالانکہ آخرت بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے، دنیا آخرت کے مقابلے میں بہت چھوٹی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دنیا طلب کی اس نے اپنی آخرت کو نقصان پہنچایا، یعنی جو دنیا کے پیچھے بھاگتا رہا اس نے اپنی آخرت کو نقصان دیا، اور جس نے آخرت کا مطالبہ کیا یعنی آخرت کی چاہت اختیار کی اس نے اپنی دنیا کو نقصان دیا، کیونکہ وہ دنیا خرچ کر کے اپنی آخرت میں گھر بنائے گا، جگہ بنائے گا. یاد رکھیں ہم دنیا میں اپنے لیے گھر بناتے ہیں کہ ہمارا بڑھاپا اچھا گزر جائے، ہماری اپنی چھت ہو، لیکن آپ دیکھیں یہاں زیادہ سے زیادہ کتنے دن رہنا ہے ہم نے، اس کے بعد تو وہ مال وارثوں کا ہو جاتا ہے. ہمارے لیے کیا ہے؟ ہمارا جنت میں گھر ہو. جیسے کس نے دعا مانگی تھی؟ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا تھا انہوں نے، رب ابنی لی عندک بیتاً فی الجنہ، رب ابنی لی عندک بیتاً فی الجنہ، اے اللہ میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے. ہم سب کو بھی یہ دعا کرنی چاہیے، لیکن اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ دنیا کی مشکلات پر صبر کرنا ہوگا اور اپنے مال کا کچھ حصہ فی سبیل اللہ کاموں پر لگانا ہوگا، کہ نیکی کے کاموں میں لگائیں،
تاکہ ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمارے لیے وہاں اچھے کام ہوتے رہیں اور وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. تو اس سورت کی روشنی میں کرنے کے کام کیا ہیں؟ سب سے پہلے سب بحس ربک الاعلی. کس کس کے پاس کارڈ ہے تسبیحات کے؟ دکھائیں مجھے. ماشاءاللہ بہت سے لوگوں کے پاس ہیں. جن کو نہیں بھی ملے وہ کیا کریں گے؟ وہ اسٹال سے لے سکتے ہیں اور ایڈریس لکھا ہوا ہے, آرڈر کر لیں. آپ بھی آگے دوسروں کو بانٹیں. اب آپ دیکھیں نا, یہ کسی نے تو بانٹے ہیں نا, اس نے ثواب کمایا, اس نے صدقہ جاریہ کمایا, اور اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی قبر کے لیے آگے بانٹیں. اور اس کو آپ کیسے پڑھیں گے؟ اپنے پاس رکھیں, خوبصورت کارڈ ہے, اپنے بیڈ سائڈ ٹیبل پہ رکھیں, اپنی الماری پہ سجائیں کہیں بھی, اور دن کے کسی ایک وقت میں نکال کے ان تسبیحات کو پڑھ لیں, یا یہ کہ ان تسبیحات کو یاد کر لیں اور مختلف مواقع کے مناسبت سے ان کو پڑھتے رہیں. پھر ہم نے جنت کی دعا کرنی ہے, جہنم سے پناہ مانگنی ہے, پھر اپنے نفس کو برے خیالات سے پاک کرنا ہے, نماز کے ذریعے اللہ کا قرب تلاش کرنا ہے. نماز کس لیے پڑھنی ہے؟ کہ میں اللہ کے قریب ہو جاؤں, اور اپنی آخرت کو ترجیح دینی ہے. والآخرت خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کاموں کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ کچھ اور کارڈ بھی باہر موجود ہیں اور کتابیں بھی. رنج و غم کا ازالہ. کچھ لوگوں کو بہت رنج پریشانیاں رہتی ہیں, چھوٹا سا کارڈ ہے, پاس رکھیں, جب دل گھبرائے اس کو پڑھیں. انشاءاللہ بہترین وظیفہ ہے, سمجھے یہ وظیفہ ہے. بیمار ہے خود یا بچہ کوئی, تو آیات شفا پڑھیں. کوئی زندگی میں مسئلہ پیش آ گیا ہے, کوئی فیصلہ کرنا ہے, استخارہ کیسے کریں, قرآن سنت کی روشنی میں یہ بتایا گیا. پھر تقویٰ کی بات ہوئی, اللہ سے ڈرنے کی بار بار اس کی دعائیں ہیں. پھر رشتہ داروں سے جوڑ کے رکھنا عمر میں اضافے کا باعث بنتا ہے, دعاؤں کی قبولیت کا, رزق میں اضافے کا ذریعہ بنتا ہے. تو یہ تحفے میں آپ کارڈ دے سکتے ہیں, اس میں ساری حدیثیں لکھی ہوئی ہیں. پھر اپنے وقت کو صحیح طور پر استعمال کرنا چاہیے, ذکر الہی کا کارڈ ہے. پھر اللہ کا شکر ادا کرے تو نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, الحمدللہ سارا اکٹھا اس میں کیا گیا ہے تاکہ ہم شکر ادا کریں. پھر رزق میں کمی ہو, اولاد کا مسئلہ ہو, اس کے لیے کیا کریں, گناہوں کی بخشش کی دعا ہے, استغفار کا کارڈ. پھر جنت کا راستہ, ان اذکار کا ذکر کیا گیا ہے جو جنت کی طرف لے جاتے ہیں. پھر اگر قرضے کی مشکل ہے, قرضے میں پھنس گئے ہیں, تو یہ دعائیں مجرب ہیں, قرض سے پناہ اور قرض کی نجات کی دعائیں. پھر دن رات کے ذکر سے افضل یہ چھوٹا سا کارڈ ہے, فریج پہ یا کہیں کمرے پہ لگا دیں, روزانہ پڑھیں, اور دن میں باقی اگر اذکار کبھی بھول بھی جائیں تو یہ انشاءاللہ اس سے کمی پوری ہو جائے گی. اسی طرح اگر آپ کو خوف ہیں, حفاظت سیکیورٹی کے مسئلے ہیں, تو یہ دعائیں پڑھیں. پھر صدقہ و خیرات کریں, کیا کیا اس کے فائدے ہیں یہ اس کتاب میں بتا دیا گیا ہے. پھر زبان کی حفاظت, کیونکہ زبان جو ہے وہ انسان کے لیے سارے گناہوں کا سبب بنتی ہے. تو ہم یہ کتاب لیں, احادیثیں لکھی ہوئی, اپنے بچوں کو پڑھ کے سنائیں, بزرگوں کو پڑھ کے سنائیں, اور اتنی محنت سے کتاب تیار کی گئی ہے. اگر آپ اس کو آگے پڑھ کے سنائیں گے تو آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا. پھر جادو, حقیقت اور علاج. کئی لوگوں کو یہ وہم ہوتا ہے ان پہ جادو ہو گیا ہے, تو اس کا علاج کیسے کریں. پھر یہ ساری دعائیں کتاب دعا کیجئے اس کے اندر اکٹھی کر دی گئی ہیں. پھر یہ کہ حسن انجام, اچھا انجام کیسے ہوتا ہے, مختلف لوگوں کی کہانیاں یہاں بیان کی گئی ہیں. یہ کہانیاں پڑھیں گے تو ان سے بہت سا سبق انشاءاللہ ملے گا. تو آئیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ہمیں ہر شر سے بچائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.